لوٹن میں آباد پاکستانیوں کشمیری کمیونٹی کی جانب سے بھارتی پائلٹ کو رہا کرنے کا اعلان کا خیر مقدم، کہا ابھینندن کو رہا کرنے سے ثابت ہوتا ہے کہ پاکستان ایک پرامن ملک ہے اور جنگ نہیں امن چاہتا ہے۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ عمران خان صاحب نے جو بھارتی پائلٹ کو رہا کرنے کا فیصلہ کیا، یہ بہت ہی اچھا فیصلہ ہے، کیونکہ عالمی سطح پر ایک بہت ہی مثبت پیغام جاتا ہے اس سے کہ پاکستان ایک پرامن ملک ہے اور ہم امن چاہتے ہیں، ہم بھارت سے کسی قسم کی کشیدگی اور جنگ نہیں چاہتے۔ میں سمجھتا ہوں یہ ایک اچھا پیغام ہے اور بھارت کو اس سے سبق سیکھنا چاہیے کہ آر پار کے دونوں جو لوگ ہیں وہ جنگ نہیں چاہتے، امن چاہتے ہیں، اور مودی کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور اس کو اپنے الیکشن کو بوسٹ کرنے کے لیے ایسے اوچھے ہتھ کنڈے جو ہے وہ نہیں استعمال کرنے چاہیے۔ بھارت نے جس بربریت کا اظہار کرتے ہوئے پاکستان پر حملہ کیا اور جو ہمارے بھائی کھیرٹا نکیال کے بارڈر پہ شہید ہوئے بھائی اور بہنیں، اللہ تعالیٰ ان کے درجات میں بلندی عطا فرمائے، اس کے علاوہ ہماری پاکستانی جری اور بہادر فوج جنہوں نے پوری دنیا کے اندر اپنی جرت اور بہادری کا لوہا منوا رکھا ہے، ہمارے پاک فضائیہ کے اسکواڈن لیڈر حسن صدیقی نے جس جرت کے ساتھ حملہ آوروں کو عبرتناک شکست دیتے ہوئے ان کو تباہی کے دہانے پہ پہنچایا ہے، پوری قوم کا سر بلند ہو گیا ہے۔ We believe in peace and this is the reason we are releasing this pilot, Indian pilot. This is a very strong message to India that we're ready for peace, but at the same time we're ready for any aggression by India against us. We will retaliate and we will respond back.